أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان امره فرقا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا اعتدنا للظالمين نارا احاط بهم سرادكها وَإِن يَسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ يَشْفِي الْوُجُوهَ بِئْسَ الشَّرَابُ وَسَاءَتْ مُرْتَفَقًا سورۃ الکہف چل رہی ہے ہماری آیت نمبر 28 سے شروع کرنا ہے ما قبل اصحاب کہف کا واقعہ تفصیل کے ساتھ جو ہے وہ بیان کیا گیا اور اس میں جو کچھ تشریح ہوئی جو کچھ باتیں ہمارے لیے ہیں اس کی وضاحت کی گئی حوصب نفس کا مائل نری نیادعن اور ابہم یہ جو آیت ہے اس آیت کا شان نزول بھی ہے یعنی yani, چند واقعات کہا گیا ہے کہ اس آیت کا شان نزول ہے یہ بھی ممکن ہے کہ سبھی واقعات اس ارشاد کا سبب بنے ہوں یعنی ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ بہت سارے واقعات پیش آئے ہوں تو ان واقعات کے پیش آنے کی وجہ سے یہ آیت نازل ہو گئی ہو اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کوئی ایک خاص واقعہ ہو تو پھر اس خاص واقعہ پیش آنے پر کوئی آیت نازل ہو جاتی ہے مثلاً ایک روایت میں یہ آتا ہے مکہ کا ایک رئیس تھا اوینہ نام تھا اس کا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور آپ کے پاس جو وہ ایک صحابی تھے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سلمان فارسی رضی اللہ عنہ غریب صحابہ میں سے تھے دیکھیں صحابہ کرام کی دو قسم کے تھے نا صحابہ کرام بھی جیسے ہمارے ہاں کچھ غریب لوگ ہوتے ہیں کچھ امیر ہوتے ہیں تو صحابہ کرام رضی اللہ عنہ میں بھی کچھ فقراء تھے اور کچھ غنی تھے یعنی مالدار تھے جیسے عثمان غنی رضی اللہ عنہ ایک مالدار صحابی تھے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ یہ فقرا صحابہ میں سے تھے ان کا لباس بھی معمولی تھا اور ان کی شکل و صورت مطلب ہیت جو تھی وہ بھی فقیرانہ تھی اس طریقے سے اور بھی کچھ صحابہ تھے جو فقرات ہیں تو یہ سب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے تو مکہ کر رئیس جس کا نام وینہ تھا وہ کہنے لگا کہ ہم جو آپ کے پاس نہیں آتے نا یعنی آپ کی بات کو نہیں سنتے آپ کی بات کو نہیں مانتے اس کی وجہ یہ فقیر صاحب ہیں یعنی آپ ان خستہ حال لوگوں کو اپنے پاس سے ہٹا لیجئے ہم ہمارے لیے الگ سے مجلس قائم کیجیے یعنی ہم ان کے پاس جو ہے وہ نہیں بیٹھ سکتے یعنی آپ ان کو اپنی مجلس سے کیا ہے ہٹا دیں یعنی یا تو یہ کریں کہ اپنی مجلس سے ان کو ہٹا دیں یا کم از کم اتنا کر لیں کہ ہمارے لیے کوئی علیحدہ مجلس کا انتظام ہو جائے اور ان کے لیے الگ مجلس ہوں تو پھر یہ آیت نازل ہوئی اور اسی طریقے سے ایک واقعہ یہ بھی ہے کہ امیہ بن خلف مشرقین میں سے تھا مشہور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مشورہ دیا کہ غریب جو فقیر جو صحابہ ہیں ان کو آپ اپنے قریب نہ رکھیں بلکہ جو مکہ کے بڑے بڑے سردار ہیں قریش کے سردار ہیں جو آپ کے قبیلے کے ان کو اپنے ساتھ لگائیں یعنی یہ لوگ جب آپ کا دین قبول کر لیں گے تو دین کو ترقی ہوگی یعنی اس سے دین پھیلے گا یعنی امیر لوگ جب آئیں گے تو اس سے دین پھیلے گا یعنی اس مشرق نے یہ بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہی تو یہ آیت نازل ہوئی اور اس آیت نے بتا دیا کہ دیکھیے آپ ایسا نہ کیجیے بلکہ آپ اپنے آپ کو انہی غریب فقیر صحابہ کرام کے ساتھ ہی جوڑے رکھیے اور یہ جو مطالبہ کر رہے ہیں کہ ہمارے لیے علیحدہ مجلس ہو یا یہ جو مطالبہ کر رہے ہیں کہ آپ ان کو اپنی مجلس سے ہٹا دیں یہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی امیر جو ہے وہ صحابہ کرام امیر جب لوگ ایمان قبول کریں گے بڑے بڑے رئیس سردار قریش کے ایمان قبول کریں گے تو اس سے دین کی رونق پھیلے گی دین کو ترقی ہوگی تو فرمایا جا رہا ہے کہ نہیں بلکہ آپ اپنے آپ کو انہی صحابہ کرام کے ساتھ روکے رکھیے اور اسی سے جو ہے وہ کیا ہے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ دین کی رونق بخشیں گے اور اسی سے جو ہے وہ کیا ہے دین کو پھیلے گا تو آپ ایسا نہ کریے ان کے مطالبے پر عمل نہ کیجیے یہاں ایک چھوٹا سوال پیدا ہوتا ہے کہ ذہن میں یہ بات آتی ہے کہ مشورہ دیکھا جائے تو قابل عمل تو تھا کہ ان کے لیے الگ مجلس منعقد کر لی جاتی اور جو فقیر صحابہ کے نام تھے ان کے لیے علیحدہ مجلس منعقد کر لی جاتی تو تاکہ ان کو اسلام کی دعوت پہنچنے میں پہنچانے میں اور ان لوگوں کو قبول کرنے میں کیا ہوتی سہولت ہوتی لیکن منع کر دیا گیا کہ نہیں ایسا نہیں کریں کیوں وجہ یہ کہ اس طرح تقسیم اگر ہوگی کہ فقیر صحابہ کرام کی الگ مجلس منعقد کی جائے اور جو رئیس ہیں بڑے بڑے قریش کے سردار ہیں ان کی الگ مجلس منعقد کی جائے گی تو اس میں گویا کہ ان مالداروں کا ایک خاص اعزاز ہے یعنی ان مالداروں کا خاص احساس ہے تو اس لیے اس سے غریب مسلمانوں کی کیا ہوگی دل شکنی ہوگی حوصلہ شکنی ہوگی تو اس لیے اس کو اللہ تعالیٰ نے گوارہ نہیں فرمایا اور دعوت و تبلیغ کا اصول یہی قرار دیا کہ اس میں کوئی بھی امتیاز نہیں ہونا چاہیے یعنی کوئی بھی اس میں فرق نہیں ہونا چاہیے یہ دعوت و تبلیغ کا اصول بیان کر دیا گیا یعنی آپ دعوت کیجئے دعوت دیتے رہیے اب اس میں امیر بیٹھے آپ کی مجلس میں یا غریب بیٹھے سب کو بیٹھنا ہوگا سب کو بات سننی ہوگی ایسا نہیں ہوگا کہ آپ امیروں کے لیے الگ مجلس منعقد کریں اور غریبوں کے لیے جو ہے وہ الگ مجلس منعقد کریں ایسا نہیں کریں گے آپ کیونکہ اس میں پھر جو غریب مسلمان ہیں غریب صحابہ کرام ہیں ان کی دل شکنی ہوگی ان کی حوصلہ شکنی ہوگی تو اس لیے منع کر دیا گیا کہ نہیں ٹھیک ہے کہ اس میں اور دعوت و تبلیغ کا کام ان کو کو قبول کرنے میں ان کے لیے کیا ہوتی آسانی ہوتی ان کو سہولت ہوتی اور وہ لوگ اسلام قبول کر لیتے لیکن مسلمانوں کی حوصلہ شکنی برداشت نہیں کی گئی یعنی ایسا نہ ہو کہ کوئی ایسا کام نہ کیا جائے کہ جس سے غریب صحابہ کرام کی کیا ہو دل شکنی ہو تو اس آیت کے اندر واضح طور پہ بتا دیا گیا دیکھیے اس کا ترجمہ حوصبر نفس کا حوصبر اور روکیے نفس کا اپنے آپ کو یعنی اپنے نفس کو یعنی اپنے آپ کو ماں الوینۂ دعون کہتے ہیں عربی میں ساتھ کو الوینہ یعنی ان لوگوں کے ساتھ الرینۂ دونا جو پکارتے ہیں یہ دیکھیں دعا سے نکلا نا دعا کسے کہتے ہیں پکارنے کو کہتے ہیں بلانے کو کہتے ہیں جو پکارتے ہیں ربهم اپنے رب کو بالغداتی وداد کسے کہتے ہیں صبح کو ول اور شام کو یعنی جو اپنے رب کو صبح شام پکارتے ہیں آپ انہی کے ساتھ روکے رکھیے اپنے آپ کو یعنی غریب صحابہ اکرام مراد ہے یوریدون وجہ یوریدون ارادے سے نکلا ہے چاہنا یوریدون جو چاہتے ہیں وجہو اس کی رضا وجہ یعنی اللہ کی رضا اللہ کی خوشنودی کو چاہتے ہیں ولاد عینہ کا ان ہم ولاد اور آپ ہٹنے ہٹے نہیں تادو مطلب ہٹے نہیں آئینہ کا آپ کی آنکھیں آئین کہتے ہیں عربی میں آنکھ کو کہتے ہیں اور آپ کی آنکھیں ہٹی نہیں ان ان سے یعنی آپ اپنی آنکھوں کو ان سے ہٹائیے نہیں یعنی اپنے آپ کو ان سے دور نہ کیجئے ان کو اپنے سے دور نہ کیجئے ترید زینت الحیات الدنیا ترید ترید وہی ارادے سے نکلا تریڈو یعنی آپ چاہتے ہیں زینت الحیات الدنیا دنیا کی زندگی کی زینت کیا مطلب یعنی مطلب یہ ہے کہ آپ کہ ذہن میں یہ بات ہے جیسے کہ اس مشرق نے بھی یہ بات کہی تھی نا کہ اس سے اسلام کی رونق بڑھے گی اس سے اسلام پھیلے گا کہ آپ ان کافروں کے لیے الگ جو ہے وہ نشست مقرر کر لیں تو فرمایا کہ رونق دنیا کے خیال سے یہ مراد ترید و زینت الحیات دنیا کہ آپ چاہتے ہیں دنیا کی زندگی کی زینت یعنی رونق دنیا یعنی آپ اس خیال سے کہ رئیس لوگ مسلمان ہو جائیں گے تو اسلام کی رونق بڑھے گی بتا دیا کہ اسلام کی رونق مال سے نہیں ہے اسلام کی رونق متا سمان سے نہیں ہے بلکہ اسلام کی جو رونق ہے وہ اخلاص سے ہے اطاعت سے ہے وہ اگر غریب لوگوں میں بھی ہوگی اخلاص اطاعت تو بھی کیا ہے ہم اسلام کی رونق کو بڑھائیں گے اسی سے اسلام کی رونق کیا ہوگی بڑھے گی اصل چیز کیا ہے اخلاص ہے اطاعت ہے تو آپ اس کو مطلب پیش نظر رکھیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تعلیم دی جا رہی ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے پوری امت کو سبق دیا جا رہا ہے اور دعبر و تبلیغ کا اصول بیان کیا جا رہا ہے کہ دیکھیے کوئی امتیاز نہیں ہونا چاہیے امیر ہوں یا غریب ہوں ہر ایک کو دین کی بات کیا ہے پہنچائی جائے ایسا نہ ہو کہ غریب لوگوں کو کے لیے الگ نشست منعقد ہو الگ نشست رکھی جائے اور امیر لوگوں کے لیے الگ نشست رکھی جائے جیسے کہ ہمارے یہاں الحمد للہ یہ دائر و تبلیغ کا جو ایک مروجہ کام ہے اس کے اندر یہی ہے نا ہر ایک کے پاس جاتے ہیں دائر و تبلیغ کا کام لے کے ہر ایک کو اللہ کی طرف دعوت دینے کے لیے اب اس میں ایسے لوگوں کے پاس بھی جایا جاتا ہے کہ جو امیر بھی ہوتے ہیں اور اسی طریقے سے ایسے لوگوں کو بھی بلایا جاتا ہے کہ جو کیا ہوتے ہیں غریب ہوتے ہیں ہر قسم کے لوگ کو تو یہی کیا ہے دابر و تبلیغ کا اصول ہے اور اسی کی طرف جو ہے بتایا جا رہا ہے اس آیت کے اندر بھی ترید دوسینت الحیات الدنیا آپ چاہتے ہیں دنیا کی زندگی کی زینت وَلَا تُتع من مَنْ فن قُلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا وَاتَّبَعَ هَوَاهُ وَكَانَ أَمْرُهُ نہ وَلَا فروطو ولا اطاعت سے نکلا ہے یعنی آپ اطاعت نہ کیجئے یعنی آپ کہنا نہ مانیے من اس شخص کا اف فن اغفلنا غفلت سے نکلا ہے ہم نے غافل کر دیا ہے قلبہو اس کے دل کو عن ذکرنا اپنی یاد سے اپنی یاد سے ہم نے جس کے دل کو غافل کر دیا ہے یہ جو مکہ کے رئیس آپ کے پاس آ رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ الگ نشیس رکھی جائے یہ تو ایسا شخص ہے کہ اس کو ہماری یاد سے کیا ہے ہم نے اس کے دل کو غافل کر دیا ہے آپ اس کی بات نہ مانیے وہ تباہواہ ہو اور وہ شخص ایسا ہے کہ جو اتباع کر رہا ہے ہوا کہتے ہیں خواہش کو اپنی خواہشات کے پیچھے پڑا ہوا ہے وہ کان امر ہو فرو تو اور امر کہتے ہیں معاملے کو اور اس کا معاملہ فرو تو حج سے گزر چکا ہے اس کا معاملہ تو کیا ہے حج سے کیا ہے گزر چکا ہے یعنی آپ اس کی کیا ہے بات نہ مانیے دوبارہ اس آیت کا ترجمہ دیکھیں حوض پھر نف سکا آپ روکے رکھیے اپنے آپ کو ماندینہ ان لوگوں کے ساتھ الندین یادعن ربہم جو بلاتے ہیں اپنے رب کو پکارتے ہیں اپنے رب کو بالغداتی صبح والعشی اور شام کو یریدون نوجہ اور وہ چاہتے ہیں اللہ کی رضا خلاط تعد عیناک عنہم اور آپ کی آنکھیں ہٹے نہیں ان سے ترید زینت الحیاتی دنیا آپ چاہتے ہیں دنیا کی زندگی کی زینت یعنی اس خیال سے یعنی دنیا کی زندگی کے خیال سے آپ اگر کیا دنیا کی زندگی کے خیال کا میں نے مطلب بتا دیا کہ آپ یہ خیال کرتے ہوئے کہ اسلام کی رونق بڑھے گی اس خیال سے اولاد ہوتے من اقفل نہ اور آپ اطاعت نہ کیجئے من اس شخص کی اغفلنا قلبہ کہ ہم نے غافل کر دیا اس کے دل کو اندکری نہ اپنی یاد سے بہت تباہ ہوا اور اس نے پیروی کی اپنی خواہش کی پکانا امر ہو اور اس کا معاملہ فروتو حد سے کیا ہے گزر چکا ہے وقول الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر انا یقفر للظالمين اور آگے مزید آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا جا رہا ہے اور یہ بات کہی جا رہی ہے اور تعلیم دی جا رہی ہے کہ وقل الحق کو قل کہتے ہیں کہنے کو اور آپ کہہ دیجئے الحق و حق من رب آپ کے رب کی طرف سے آ چکا ہے یعنی حق آپ کے رب کی طرف سے آ چکا ہے دلائل واضح ہو چکے ہیں کہ قرآن سچی کتاب ہے آپ آخری پیغمبر ہیں اللہ کو ماننا ہے سب چیزیں واضح ہو چکی ہیں حق آپ کے رب کی طرف سے آ چکا ہے فمن شاء پس جو چاہے فل یو ایمان لائے ومن شاء فل اور جو چاہے انکار کرے کفر اختیار کرے یعنی حق تو واضح ہو چکا ہے نا سب چیزیں واضح ہو چکی ہیں اب کسی کو ایمان لانے پر زبردستی مجبور نہیں کیا جا سکتا کسی <coughs> کو زبردستی ایمان لانے پر مجبور نہیں کیا جا سکتا جو اپنا فائدہ چاہتا ہے تو وہ ایمان لے آئے اور جو اپنا نقصان چاہ رہا ہے اور دنیاوی زندگی کو چاہ رہا ہے اور آخرت کی فکر نہیں کر رہا تو پھر وہ کیا کرے کفر پر ڈٹا رہے کفر کو اختیار کرے یعنی آپ نے تو حق کو واضح کر دیا حق واضح ہو چکا ہے اب مرضی یہ ایمان لاتے ہیں یا نہیں لائے یعنی ایسا نہیں ہے کہ آپ ان کے لیے الگ مجلس منعقد کریں کہ بھائی یہ امیر لوگ ان کے لیے الگ مجلس منعقد کی جائے آپ ایسا نہ کریے بلکہ آپ بس حق واضح ہو چکا ایمان لانا ہوگا لے آئیں گے اور اگر انکار کرنا ہوگا تو کیا ہے انکار کرتے رہیں گے آپ اپنا دعوت کا کام کرتے رہیے جیسے سلسلہ چل رہا ہے اس کو جاری رکھیے اور بتایا کہ اگر انکار کریں گے کفر پر ڈٹے رہیں گے تو پھر جہنم کی آگ ان کے لیے تیار ہے اننا آتدنا بے شک ہم نے تیار کر رکھی ہے آتدنا اعتداد سے نکلا اعتداد کہتے ہیں تیار کرنے کو یعنی ہم نے تیار کر رکھی ہے لالبینہ ظالموں کے لیے نارن آگ آگ تیار کر رکھی ہے احاط و بھیم سرو دِ احاطہ گھیری بھی احاطہ کہتے ہیں نا احاطہ کر لینا بولتے ہیں اردو میں بھی یعنی گھیر لینا یعنی گھیرے میں لے لیں گی بہم ان کو سرو کوہا اس کی کناتیں یعنی اس کی جس کی کناتیں ان کو گھیرے میں لے لیں گی یعنی آگ آگ ہوگی ہر طرف وہ ان یس تغی سو بیما ان اور آگے ان کی حالت کو بیان کیا جا رہا ہے کہ جہنم میں ان کی حالت کیسی ہوگی وہ ان اور اگر ان مطلب کیا ہوتا ہے اگر ہوتا ہے اور اگر یس یشتغیسو استغاثہ سے نکلا استغاثہ کسے کہتے ہیں اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے فریاد طلب کرنا یعنی اور اگر وہ فریاد کریں گے یغوثو یغوثو تو ان کی فریاد کا جواب دیا جائے گا بیما ان ماں کہتے ہیں عربی میں پانی کو یعنی ایسے پانی سے جواب دیا جائے گا کل محلی و البجو کل محلی جو کیسا ہوگا تیل کی تلچٹ محل کہتے ہیں تیل کی تلچھٹ ہوتی ہے نیچے جو رہ جاتی ہے بالکل تلچھٹ جسے کہتے ہیں اس کی طرح کا پانی ہوگا یش ویل وجو جو چہروں کو بھون ڈالے گا یشوی کہتے ہیں بھوننے کو اور وجوہ وچ وج کی جمع ہے وچ چہرے کو کہتے ہیں جو چہروں کو بھون ڈالے گا یعنی ایسا وہ گرم ہوگا پانی یعنی اگر وہ پانی مانگے گی کہ پانی مل جائے تو پانی ملے گا لیکن کیسا ملے گا ایسا پانی ملے گا گرم کھولتا ہوا جو چہروں کو کیا ہے بھون ڈالے گا بے الشراب شروع کہتے ہیں برے کو شراب کہتے ہیں پانی پانی کو یعنی کیسا بدترین پانی ہے کیسا بدترین پانی ہے وساعت مرتفقا اور ساعت بھی وہی برے کو کہتے ہیں اور مرتفقا کہتے ہیں آرامگاہ اور بری اور کیسی بری جو وہ ہے وہ آرامگاہ ہے یعنی کیسی بری آرام گاہ یعنی جہنم کا بتایا جا رہا ہے کہ وہاں کا پانی بھی بڑا بدترین پانی ہے اور وہاں کی جو آرام گاہ ہے وہ بھی کیا ہے بڑی جو ہے وہ کیا ہے بدترین آرام گاہ ہے وہ کوئی آرام گاہ نہیں ہے بلکہ بدترین جگہ ہے وہ وقول الحق و مر رب اور آپ کہہ دیجئے کہ حق آپ کے رب کی طرف سے آ چکا ہے فمن شاہ پس بس جو چاہے فل ایمان لائے فمن شاہ اور جو چاہے فل انکار کرے ان ناعتد نہ بے شک ہم نے تیار کر رکھا ہے لالمینہ ظالموں کے لئے نارن آگ کو احاط و بہم گھیرے میں لے لیں گی بہم ان کو سرود کوہا اس کی کناتیں وَإِن یس اور اگر وہ فریاد کریں گے یغوس تو ان کی فریاد کا جواب دیا جائے گا بیمائن ایسے پانی سے کل مہ جو کیسے ہوگا تیل کی تلچھٹ کی طرح ہوگا یشوی بھون ڈالے گا الوجو چہروں کو بیس شروخ بیس عثت کیسا بدترین پانی ہے وسات مرتفقا اور کتنی بدترین اور جو ہے وہ آرام گاہ ہے جہنم کا تذکرہ ہے تو آگے جنت کا بھی تذکرہ ہے کافروں کا تذکرہ آیا تو مبن کا بھی تذکرہ فرمایا جگہ جگہ قرآن میں اس طرح کا اسلوب ہے کہ جہاں جہنم کا تذکرہ آتا ہے تو کبھی جنت جنت کا بھی تھوڑا سا آ جاتا ہے یا کبھی کافروں کا تذکرہ آ رہا ہے تو وہیں ایمان والوں کا بھی تذکرہ آ رہا ہے اب یہاں جہنم کا تذکرہ کیا اور اہل جہنم کا تذکرہ کیا اب یہاں پہ اہل ایمان کا اور اہل ایمان کو ملنے والی نعمت جنت کا تذکرہ کیا جا رہا ہے ان الذین آمن بے شک جو لوگ ایمان لائے وہ امین الصالحات اور نیک اعمال کیے انا لا نزی بے شک ہم لا نزی ہم ضائع نہیں کریں گے ہم ضائع نہیں کریں گے اجرا اجر من احسن عملا کہ جس نے اچھے عمل کیے جو اچھی طرح عمل کرتا رہا تو تسلی رکھے وہ صبر کرے یہ دنیا کی زندگی ہے نا بھائی یہاں تو تکلیفیں بھی آئیں گی پریشانیاں بھی آئیں گی حالات نا موافق بھی آئیں گے دیکھنا یہ ہے کہ میرا عمل کیسا جا رہا ہے شریعت کے مطابق جا رہا ہے نہیں جا رہا اللہ اور اللہ کے رسول کی بات کے مطابق زندگی چل رہی نہیں چل رہی ہے اگر چل رہی ہے تو کامیابی آخرت میں ملنے والی ہے یہ دنیا ہے یہاں بھی مل سکتی ہے یہاں بھی ایسا بھی ہو سکتا ہے آزمائشیں بھی آئیں گی تکلیفیں بھی آئیں گی اور کبھی نہیں بھی آئیں گی یہ تو دنیا ہے نا ایسی گزرنی ہے تو تو یہ نہ دیکھیے کہ میں عمل کر رہا ہوں ایمان والا بھی ہوں نیک عمل بھی کر رہا ہوں تسلی دی جا رہی ہے اللہ کی طرف سے کہ دیکھو پریشان نہیں ہونا ہے پریشان نہیں ہونا ہے ہم جو تم نیکیاں کر رہے ہو تم نے ایمان کو اختیار کیا ہے تو اس عمل کرتے رہو عمل کرتے رہو اللہ تمہارے اجر کو ضائع نہیں کرے گا تسلی دے دی ایمان والوں کو ان الرین امن و بے شک جو لوگ ایمان لائے وہ عامل الصالحات اور نیک اعمال کیے ان لا نزی ہو بے شک ہم ضائع نہیں کریں گے اجرا اجر من احسن عملا جس نے بھی اچھا عمل کیا جس نے بھی دنیا کے اندر کوئی بھی اچھا عمل کیا ہو رائے کے دانے کے برابر بھی کوئی عمل کیا ہو اچھا نیک اخلاص کے ساتھ تو وہ یہ نہ کہے کہ میرا عمل جو ہے وہ ضائع ہو گیا ہاں برے کرتوت کرے گا برے کام کرے گا برے گناہ کرے گا کام گناہ کرے گا تو بس اوقات وہ نیکیاں ضائع ہو جاتی ہیں بس اوقات وہ نیکیاں ضائع ہو جاتی ہیں لیکن اگر آدمی گناہوں سے بچا رہے اور غلط کاموں سے بچا رہے اور نیکیاں کرتا رہے تو یہ نیکیاں جمع ہو رہی ہیں اور کل ان شاء اللہ تعالیٰ جنت کی نعمتوں کی صورت کے اندر اللہ تعالیٰ اس کا اجر عطا فرمائیں گے اولائک جنت و عدن تھوڑا سا جنت کا تذکرہ فرما رہے ہیں جنتیوں کا مختصر سا تذکرہ فرمائیں اس آیت کے اندر کہ وہ کیسے ہوں گے اور کیسے لباس پہنیں گے سونا پہنیں گے نہیں پہنیں گے اور کیسی آرام گاہوں پر ہوں گے مزے میں ہوں گے تو اس کا ذکر کیا جا رہا ہے اولا کا لہم جنات الائی یہ وہ لوگ ہیں یعنی جو ایمان وا ایمان لائے اور نیک اعمال کی ہے یہ وہ لوگ ہیں لہم جنات کہ ان کے لیے باغات ہیں جنات باغات ہیں جنات تو عدنن. عدن کہتے ہیں ہمیشہ کو یعنی ہمیشہ رہنے والے باغات ہیں تجری جاری ہوتی ہیں من سے کو کہتے ہیں تہ کہتے ہیں نیچے کو ہم ان کے نیچے سے جاری ہوتی ہیں ان کے نیچے سے انہار نہریں یو یہ تو ایک منظر کشی بیان کی گئی ہے کیسی ایسی, ایسی ہی ہوگی جنت کہ اس کے نیچے نہریں جاری ہوں گی یحلون الوََ اور پہنیں گے کی کیا کیا پہنایا جائے گا ان کو جو پہنایا جائے گا فیحا اس میں یعنی جنت میں من اساویر و من صحابن اساویر کے عصورہ کی جمع اسورہ کہتے ہیں عربی میں کنگن کو کنگن کنگن ہوتا ہے نا جو پہنتے ہیں ہاتھوں میں کنگن من صحابن سونے کے کنگن یعنی سونے کے کنگنوں سے کیا ہے ان کو مزین کیا جائے گا سونے کے کنگنوں سے مزین کیا جائے گا دنیا میں تو مرد کے لیے منع ہے نا ریشم پہننا سونا پہننا یہ منع کیا گیا ہے لیکن وہ جنت ہے وہاں کا جہان الگ ہے وہاں کی نعمتیں الگ ہیں وہاں کی نعمتوں کو وہاں کے معاملات کو دنیا پر قیاس نہیں کیا جا سکتا وہاں تو شراب بھی کیا ہوگی حلال ہوگی وہاں تو مزے ہی مزے نا وہاں تو یہ چیزیں نہیں ہوں گی تو سوال پیدا ہو سکتا ہے نا کسی کے ذہن میں زیور پہننا تو مردوں کے لیے کیا ہے نا ہے جائز ہی نہیں ہے تو وہاں پہ اگر کوئی پہنے گا تو کیا یہ عجیب بات نہیں ہوگی یعنی زین عجیب سا نہیں لگے گا کہ آدمی جو وہ کیا ہے کنگن پہن رہا ہے سونے کے تو دیکھیے بعض دراصل یہ ہے کہ خوبصورتی زینت اور جمال اس کا تعلق جو ہے نا عرف اور رواج سے ہے عرف اور رواج سے ہے اگر کوئی کسی ملک کے اندر ہو کسی خطے میں ہو وہاں پر کوئی زینت کے طور پہ کوئی چیز اختیار کی جاتی ہے جو کہ جائز ہے ممکن ہے کہ دوسرے ملک کے اندر وہ چیز بطور زینت کے استعمال نہ کی جاتی ہو اسے برا کہا جاتا ہو ان کو ان کے ہاں وہ دار سمجھی جاتی ہو تو یہی بات ہے کہ وہاں پر یہی چیز جو سونے کی چیز ہے آج بدحیت لگ رہی ہے نا کہ آدمی کنگن پہنے گا سونے کے منع بھی کیا گیا کہ سونے کے کنگن نہ پہنے لیکن کل جنت کا معاملہ الگ ہے کہ وہاں پر مردوں کے کی لیے کیا ہے یہی چیز کیا ہوگی خاص زینت اختیار کر جائے گی یعنی یہ ان کے لیے زینت کا کیا ہوگی باعث ہوگی دنیا میں کیا ہے ریشمی کپڑے پہننا منع کیا گیا نا کہ خالص ریشمی کپڑا پہننا منع ہے لیکن جنت میں یہ اس ان کو پہنایا جائے گا اور یہ زینت جو ہے وہ قرار دیا گیا اس کو زینت جو ہے ان کی کیا ہے؟ قرار دیا گیا تو یہ دنیا کا قانون ہے وہ جنت ہے دنیا کے قانون کیا ہے جنت کا یہ قانون نہیں ہوگا جو دنیا کا قانون ہے وہ اس سارے جہاں سے کیا الگ ہے کالا ہے اس کو اس بنا پر کسی بھی چیز پر کیا قیاس نہیں کیا جا سکتا تو یحلون فیہا پہنائے جائیں گے یحلون کہتے ہیں یعنی مزین کیا جائے گا فیہا اس میں من اساور و من زابن سونے کے کنگنوں سے ویلبسونا اور کیا ہوگا پہنیں گے بھئی کیسے کپڑے تو اس کا ذکر ہو رہا ہے جنت کی تھوڑی منظر کشی کی جا رہی ہے کہ بھائی ہوگی کیسی کہ نہرے بھی جاری ہو رہی ہیں ہاتھوں میں کنگن بھی ہیں سونے کے اور کپڑے کیسے ہیں وَيَلْبَسُونَ سِيَابًا خُزْرَ يَلْبَسُونَ کہتے ہیں پہننے کو اور پہنیں گے سیابن، سیاب سوپ کی جمع سوپ کہتے ہیں عربی میں کپڑے کو کپڑے کو عربی میں سوپ کہتے ہیں تو سیاب اس کی جمع ہے سیابن خزراً خزر کہتے ہیں سبز کو یعنی کیسے کپڑے پہنیں گے خزرن سبس کپڑے سیابن خزرن سبز کپڑے پہنیں گے من سندس سندس کسے کہتے ہیں باریک ریشم کو سندس کہا جاتا ہے وہ استبرق اور موٹی ریشم استبرق کہتے ہیں موٹی ریشم کو اور سندس کہتے ہیں باریک ریشم کو یعنی لباس کیسا ہوگا باریک اور موٹی ریشم کا ہوگا سبس قسم کا متقینہ اچھا اور کیا نعمتیں ہوں گی ٹیک لگائے ہوئے ہوں گے فیہا جنت میں علل اروائق، علل اروائق، اوچی مسندوں پر تخت ہوتے ہیں جیسے اونچے اونچے تو ان پر ٹیک لگائے ہوئے ہوں گے مزے سے بیٹھے ہوئے ہوں گے تو ذکر کیا جا رہا ہے کہ نہیں کتنی نعمتیں کیسی پیاری ہوگی جنت کہ آدمی اس کا تصور نہیں کر سکتا نعمت ثواب اور بتایا جا رہا ہے کتنا بہترین اجر ہے کتنا پیچھے کیا ذکر تھا بیس شراب کتنا بدترین پانی ہے نا یہاں فرمایا نعم ثواب کتنا بہترین اجر ہے وہ حسنت پیچھے کیا فرمایا تھا جہنم کے بارے میں وساعت مرتفقا یہاں کیا فرمایا وحسنت مرتفقا یعنی حسنت کیسی حسین آرام گاہ ہے کیسی حسین جو ہے وہ آرام گاہ ہے